अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, नौजवान साथियों और मेरे प्यारे माँ बहनों, ये छोटी बच्ची जो है एक बड़े मसले में मुब्तला है। खास दुआ करो ये बच्ची के लिए कि इंशाल्लाह ये बच्ची को जल्द से जल्द अल्लाह शिफायाब करे। ये बच्ची का पूरा मसला क्या है, ये मसला और ये मसले का हल इंशाल्लाह डिटेल में बोलूंगा। इंशाल्लाह डिटेल में 10-15 मिनट के लो पकड़ो, अब संभालो बच्ची को। 10-15 मिनट के रील्स, 15-20 सेकंड के रील्स में ये बच्ची का पूरा माजरा समझ में नहीं आता। मसला क्यों आया, ये बच्ची को मसला क्यों आया, इसका इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के पास है और शिफा भी अल्लाह ताला के पास है। लेकिन रास्ता कौन सा है हासिल करने का, शिफा हासिल करने का रास्ता क्या है? ये हकीम, डॉक्टर, आलिम, आमिल का काम नहीं, ये पूरे हर इंसान का काम है कि जरिया मालूम करे, रास्ता मालूम करे। और रास्ते में दरार पैदा करने का काम शैतान का है, रास्ता आसान बनाने का काम अल्लाह का है। समंदर में भी अल्लाह रास्ता बना दिया है नहीं? तो इंशाल्लाह तरीका जान लिए ना, इंशाल्लाह दुनिया वाले 100 बोलने दो, कामयाब हो जाएंगे। अब डॉक्टर बोलेगा तो ये बच्ची को इलाज नहीं होता, अब ये बच्ची किसके हवाले? जब डॉक्टर ही बोल दिया इलाज नहीं होता तो समझ जाओ अल्लाह के रसूल हजारों साल पहले बोल दिए हर बीमारी के लिए शिफा है सिवाय मौत के। समझ रहे हैं मेरी बात? जिस्म भर को जख्मा हो गई बच्ची को और बच्ची तड़प रही, बिला रही। ये बीमारी एक रूहानी मसला है। जब तक बच्चा जो है बालिग नहीं हो जाता उसका हर गुनाह माफ, उसका हर गुनाह माफ। और जब बालिग हो जाता तब उसके हर गुनाह को जो है लिखे जाते। समझ रहे हैं आप मेरी बात? और अल्लाह की हिकमत इंशाअल्लाह और सच्ची तौबा अल्लाह की तरफ से आपको इंशाअल्लाह एक रास्ता है, समझो, एक शिफा है। समझ रहे हैं आप मेरी बात? पूरा तरीका अभी मैं बताऊंगा। औलाद नहीं हो रही सो वालों को, मिसकैरेज हो रहा सो वालों को, औलाद हो रही तो बीमार औलाद हो रही, या कम उम्र के बच्चे जिनके अंदर जिनके ऑर्गन्स डेड हो गए। अभी बच्ची का ऑर्गन डेड हुआ। जिस्म का बड़ा ऑर्गन कौन सा है? चमड़ा, स्किन, जिस्म का सबसे बड़ा ऑर्गन, जो वो डेड हो गया। अब डॉक्टर ला इलाज बोल दिए, ठीक है? तो इंशाल्लाह मुकम्मल आपको इलाज बताऊंगा इंशाल्लाह। कुदरतन इधर उधर झांकने का छोड़ के अपने ऊपर फोकस करो, है नहीं? इन्हें क्या कर रहा, उन्हें क्या कर रहा, इसके पास क्या है, उसके पास क्या है, इसके कितने जोरू, उसके कितने बच्चे, उसके घरां कितने ही, इसके कारां कितने ही, इसके गर्लफ्रेंड कितने ही, उसके बॉयफ्रेंड कितने ही, ये सब छोड़ के अपने काम पे फोकस करो, ध्यान दो। बेकार के फजूल मैसेजेस, बेकार के रील्स मुझे भेजेंगे तो डायरेक्ट मैं ब्लॉक करूंगा, बिकॉज दैट इज नन ऑफ माई बिजनेस। सिर्फ एक ही काम के लिए आया, वन ऑफ माई बिजनेस, खिदमत। अल्हम्दुलिल्लाह, जिससे अल्हम्दुलिल्लाह लोग शिफायाब होते। जब ओ मेरी माँ के जो है माशाअल्लाह बेटे को डॉक्टर 80 लाख रुपए दियो, चांस भी नहीं, गारंटी भी नहीं, 4 दिन का भरोसा दे के भेज दिए। अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब होके आके बैठी बात करो। अस्सलाम वालेकुम। क्या हो बोलो? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरे बेटे को लीवर खराब हुआ, बोले मोइन पाशा मेरा बेटा। कहाँ वाले हैं मैम? वरंगल वाले। वरंगल, हाँ बोलो। वरंगल वाले हमें मोइन पाशा का लीवर खराब हुआ, ट्रांसफर करना को बोले यशोदा में। हनमकोंडे में भी इलाज करे, वहाँ भी नहीं हुआ। यशोदा को ले गए, स्टार दवाखाने को ले गए, वहाँ भी नहीं हुआ। आखिर में सरकारी दवाखाने को ले गए, वहाँ भी नहीं हुआ। यशोदा में 80 लाख हुए तो तुम्हारा लीवर ट्रांसफर होता बोल के बोले। तो सब लोग रोते हुए, नमाजा पढ़ते हुए, दुआएं कर लेते हुए, यासीना पढ़ लेते हुए मेरे बेटे के ऊपर रो लेते हुए। पेट इतना फूल गया, 2 रोज के खुद पानी निकालना, 2-2 लीटर, 3-3 लीटर। अम्मी रोने लगे बच्चा भी। अल्लाह दुआएं पढ़ते हुए, आयतल कुर्सी पढ़ते हुए, मैं उम्रा को गई थी,
वहाँ का पानी निकाले को बच्चे को पिला लेते हुए आखिर में आप ये क्या नाम क्या हकीम अताउल्ला का एड्रेस मालूम है बच्चे को मालूम है, तो मैं वही पीता हूँ मैं बोल के फिर दवाखाने में से डीचा हो वहाँ से आके यहाँ को आके पूछ ले को पत्ता कोसा पता ना भूमि आमला भी ठीकरी की भाजी ये 2 दाल को उबाल को उसका रस पिलाई बच्चे को। जरा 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 कम होते गया। अल्लाह के तौफीक से मेरे को हैदराबाद का आता वाला इन बोले तो माई मेरी भाऊ मेरा बेटा मेरी बेटी सब मिलकर फिर के आंख आई 2 बेटे माई मेरी भाऊ। बच्चा कैसा है? अब अच्छा है मेरा बच्चा, ये लीवर अच्छा है, इरखान चले गया, पानी चले गया, अच्छा खुशी से है मेरा बच्चा। जब मेरे को सांस निकली है मेरे बच्चे के तरफ से मरती मेरे को हर रोज रो लेते हैं रहती, खाना नहीं पानी नहीं रोना। तो मेरी दूसरी भाव क्या बोलते कि तुम रोते रोते खाना नहीं खा रहे मोशा ना हो रहा है बद को। जेठानी को बोले बाजी तुम्हें सास को जरा नको बोलो हिम्मत दो नहीं उठते है बोल को। हम मेरी मंजली भाव बोले नहीं अम्मी कुछ भी नहीं होता कहते बोलते गई मेरी बड़ी भाव रोते गई। मेरी कैसी हिम्मत आती, मेरा बड़ा बच्चा मेरा बड़ा बेटा मेरा बाप भी नहीं है बच्चे को बोल के मैं रोती हुए दुआ पढ़ लेती हुए दुआ कर लेती है हर नमाज में मेरे बच्चे को कुरान शरीफ पढ़ लेना यासीन पढ़ लेना मेरे बच्चे को दुआ कर लेना। ऐसा मेरा बच्चा अच्छा हुआ अल्लाह के फजल से। अच्छा इतना खाना खाते हैं अब अच्छी तरह से आते हैं 8 उसको 4 उसको में से आपको मिल को जाते हैं बच्चा अलग है क्या बच्चा लेगी चाहे तो माँ मैं ना माँ हूँ ना मैं बाप भी नहीं है ना। मेरे को 3 बेटे ये 1 बेटी अल्लाह सब मेरे को ये बच्चा कब अलग हुआ वो शादी होने के बाद 1.5 साल के बाद ही था चले गए जान दे बोलूं खर्च बैठे क्या करते चलो अच्छा जी तो बस से मेरे को उतनी खुशी। एक माँ की मोहब्बत। बच्चा शादियों को 1 साल में अलग हुआ। 2000 की पेंशन आती है ये रोगा है तो इसमें लगा लेती हूँ बेफिक्र रहो इंशाल्लाह। अब 2000 की भी जरूरत नहीं है आपको इंशाल्लाह। अच्छा पत्तों में शिफा हो जाते, तरीका समझ जाओ। बराबर आऊंगी मेरा शिफा होने के बाद आऊंगी क्या खुश कर लेना कहेंगे मेरे दिल से मैं नहीं बोलती माँ की जैसी मैं भी। बस आपके दुआएं जो है ना मेरे दुश्मनों को खत्म करने के लिए काफी है। अल्हम्दुलिल्लाह ईमान सच है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ईमान सच है अल्लाह बड़ा है। अब देखो मेरी माँ अभी मुझे बोलने दो ठीक है ओके। ट्रांसप्लांट बोलने नहीं आ रहा यानी एक बीमारी का नाम बताने नहीं आ रहा मेरा नाम बोल नहीं सक रहे फिर भी ये उनके अल्फाज नहीं ये उनके दिल की तड़प है जो उनका बच्चा गुजरा सो है। समझ रहे हो वो जो तकलीफ से इनका बच्चा गुजरा। अब देखो शादी हो 1.5 साल हुआ बच्चा अलग है लेकिन माँ के दिल की तड़प शादी हो 15-20 साल शादी हो 1.5 साल को चले गए रेंदो लेकिन तड़प देखो बच्चे के लिए मोहब्बत देखो चाहत देखो यही अल्लाह पसंद करता है नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब वो बच्चा शिफायाब है कम्प्लीटली। सिर्फ भूमि आमला का पत्ता अल्हम्दुलिल्लाह टिकरी की भाजी। समझ रहे हैं आप मेरी बात? एक पत्ते में अल्लाह ताला ने शिफा रखा। अल्लाह हुक्म दिए तो पत्ता असर करेगा इंशाल्लाह, नहीं तो पत्ता भी आपके लिए जहर बन जाएगा। इसीलिए बोलता हूँ सबसे पहले सूरे बकरा सुनो, बेर के पत्तों का इस्तेमाल करो जो है अब नहाने के लिए, शीशम के पत्तों का इस्तेमाल। इसीलिए मैं आपको बार बार जो है बताता हूँ। अब एक को पूछा पत्ता मिला क्या माँ? क्या नहीं मिला। पता मिला क्या माँ? हो मिला। कहाँ कहते जलपल्ली का कहते ये नहीं जलपल्ली का नको आपको पता वहां का मिलना। देखो अल्लाह का नाम ले लेके लूट रहा बोल के लोग मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने मेरा कुछ नहीं उखाड़ ले सकते अल्हम्दुलिल्लाह जब तक अल्लाह मेरे साथ है। ये बात का खास ख्याल रखो, सिर्फ पत्तों से आप शिफायाब हो सकते, सिर्फ इल्म के जरिए 4 पत्ते। जब तक जिंदा ही तब तक 4 पत्ते तो मालूमात हासिल कर लो, 4 पत्ते तो जान लो। ये इल्म बांटने वाले भी प्रॉब्लम में आ जा रहे लोगों को, डॉक्टरों को प्रॉब्लम, हकीमों को प्रॉब्लम, यानी ना हक चोरी करने वालों को प्रॉब्लम। जिंदगी में 4 पत्ते जान लो। शीशम का पत्ता कैंसर के मरीजों के लिए, भूमि आमला का पत्ता लीवर के मरीज के लिए, ठिकरी की भाजी किडनी के मरीज के लिए, घोकरू का कांटा पीपल का पत्ता किडनी के मरीज के लिए, अर्जुन की छाल हार्ट के मरीज के लिए,
समझ रहे हैं आप मेरी बात. ये 4 पत्ते अगर आप जिंदगी में मालूमात कर लिए ना इंशाल्लाह, हकीमा, नीम हकीमा, डॉक्टर, इन लोगों से बच के आप खुद कामयाब रहेंगे इंशाल्लाह. कामयाब लोग हैं ये जो अमल करके शिफायाब हुए. हकीमों का इलाज सिर्फ दवाओं से नहीं, उनके अल्फाजों से होता, जो अल्फाज बंदे को अल्लाह से जोड़े इंशाअल्लाह. समझ रहे हैं आप मेरी बात. तो अब एक छोटी बच्ची को मैं आप बताया, ठीक है, ये रूहानी मसले समझने की आप थोड़ी ये कर लो. जिनको भी जो है लिवर, किडनी, हार्ट, लंग्स, ये ऑर्गन्स फेल हुए तो समझो ये रूहानी मसला है. ये चुप चुप फेल नहीं होते. कुछ बड़ी एक ताकत अल्लाह से बड़ी तो हरगिज नहीं हो सकती. एक बुरी ताकत, एक बुरे अमल जो सेहत को बिगाड़ देते, तब जाके आपका एक ऑर्गन डैमेज हुआ तो आपका सोना, उठना, खाना, पीना, आपका सुकून सब गारत हो जाता. उसके बाद आपको फैसले करने में मुश्किल. क्या करना, आप मेरे पास इलाज कराने कम, मशवरा करने ज्यादा आते. क्या करेंगे हकीम साहब, डॉक्टर काट तुम बोल रहा. क्या करेंगे हकीम साहब, IVF 2 बार कराए फिर भी बच्चे नहीं हो रहे, रिपोर्टा भी नॉर्मल फिर भी बच्चे नहीं हो रहे, मिसकैरेज हो जा रहा, समझ में नहीं आ रहा है. नहीं, क्या करेंगे हकीम साहब, जो है जबान काट डाल तुम बोल रही, ऊपर से गारंटी भी नहीं दे रहे. क्या करेंगे हकीम साहब, हाथ काट दे तुम बोल रही, पैर काट दे तुम बोल रही, कीमो कराना बोल रही, डायलिसिस कराना बोल रही. बाहर तक आते, अंदर तक मुश्किल करते आने के वास्ते. ये 4-4 घंटे, 5-5 घंटे जो मैं डेली आप लोगों के लिए चीखा मार मार के बोल रहा हूँ, अमल करो, अमल करो. खाली दवाएं दे भेजता था मैं, 6 साल से आपकी खिदमत में लगा हूं. दवाएं देने पे कम, मेरा फोकस अल्फाजों पे ज्यादा है, जो इंशाल्लाह आपको जोड़ दे, जो आपको पहचान करा दे इन पत्तों की. समझ रही हैं आप मेरी बात. तो इंशाल्लाह अब ये छोटे बच्चे को जब मसला है तो अमल करना, माँ बाप अमल करना. देखो, इलाज 3 चीजों के ऊपर डिपेंड है. थोड़ा बच्चे को बिठा ले, को बाहर बैठो माँ. इलाज 3 चीजों पे डिपेंड है. एक, दवा. पहला अमल, दूसरा दवा, फिर शिफा. माइनर के केस में, रूहानी के मसले के तौर पे 2 मिनट बाहर लेकर जो बोलो, बिठा हुआ. कोई एक बैठो मां, कोई एक बैठो सुनने के लिए. मैं बोलिया रूहानी मसले आपको जो है आप खाली बीमारी को पहचानना सीख गए तो बहुत आसान है. देखो, आजकल बीमारी को पहचानना बहुत मुश्किल कॉन्सेप्ट है. ये डॉक्टरांस पहचानना, हकीमुज पहचानना, आमिल साबुज पहचानना, हजरत पहचानना नहीं. इंसान है तो पहचानने की कोशिश करो, मदद अल्लाह करेंगे आपको इंशाअल्लाह. पूरे लूटने बैठे सो यहाँ पे, कौन भी बताने नहीं बैठे. बताने वालों को मुआ रोकने की कोशिश करते, अल्लाह को नापसंद चीज है. समझ रहे हैं आप मेरी बात. यहाँ पे मैं बता रहा हूं, किसी को दवा लेने के लिए नहीं बुला रहा हूं, किसी को दवे के ऊपर प्रेशर नहीं कर रहा हूं. आपको सिर्फ बता रहा हूं, अल्लाह जबान दिया, बोल रहा हूं, अमल करना नहीं करना तुम्हारी बारी. समझ रहे हैं आप मेरी बात. इलाज 3 चीजों पे डिपेंड है. एक, दवा, दूसरा अमल, तीसरा शिफा. माइनर के केस में जब के ऑर्गन फेल हुआ, रूहानी मसले अगर आप पहचान लिए तो इंशाअल्लाह आप कामयाब हो गए. शुगर, बीपी, थायराइड, किडनी स्टोन का इलाज करने आ रहा हूं. मैं कड़पा को बोल रही, मैं शुगर, बीपी, थायराइड, किडनी स्टोन का इलाज करने नहीं आ रहा हूं. ये आप खुद कर ले सकते, नुस्खे बता दिया सो. जब रूहानी मसले बहुत बड़े हैं, जैसा कि जेनेटिक एक बीमारी, कैंसर की बीमारी घर में सबको, किडनी की बीमारी घर में सबको, लिवर का मसला घर में सबको, ये जेनेटिक. दूसरा, और पेपर लो जी. दूसरा माइनर, जो छोटे बच्चे को ऑर्गन फेल हो जाना, ये हैंडीकैप या फिर ब्लड में इंफेक्शन होना, ऑर्गन फेल हो जाना. ब्लड में इंफेक्शन इन द सेंस हेपेटाइटिस बी, HIV, थैलेसीमिया, ब्लड कैंसर, ऐसे टाइप की बीमारी जो खून में आ जाता, यानी
اور جو ہے دوائیاں کا کام نہیں کرنا, دوائیاں سائیڈ افیکٹ دینا, یعنی تو یہ چیزاں سارے روحانی مسئلوں کی علامت ہے. جب آپ روحانی مسئلوں کو سمجھ گئے تو انشاءاللہ کامیاب ہو جاتے ہیں. نہیں کہ تو آپ کے پاس دوسرا راستہ نہیں ہے, ڈائلسس کے علاوہ دوسرا راستہ نہیں ہے. اب ان کو سکھائے ڈائلسس کرو, ڈائلسس کرتے, کریٹینین دیکھتے بڑھتے ہی ڈائلسس, دوسرا راستہ نہیں ہے آپ کو. یعنی تو عمل کر. یہاں اللہ بول رہا پتے میں شفا ہے, یہاں ڈاکٹر بول رہا کینچی میں شفا ہے. سمجھدار کو اشارہ کافی ہے نہیں؟ تو پتا لینا ہے یا کینچی لینا ہے؟ انہیں بول رہا کینچی میں ڈاؤٹ ہے, گارنٹی نہیں ہے. اللہ بول رہا ہے گارنٹی کے ساتھ, بس بدلے میں یقین. انہیں بول رہا کینچی کے ساتھ ڈاؤٹ ہے, گارنٹی. انہیں ڈاؤٹ کچھ جاتا ہے نہیں. آج کل حکیمہ استیج بدنام ہو رہی سو, اور حکیموں کو بدنام اس لیے کر رہی, عمل تو نہیں کرتے ہے نہیں, لوٹ لے رہا کر. میں کڑپا کو آپ کو شوگر بی پی تھائرائیڈ کی دوا دینے نہیں, آپ کو صرف بتانے آ رہا ہوں, عمل کر کے شفا ہو جاؤ انشاءاللہ. آپ غریب ہیں, بیمار ہیں, آپ کے پاس پیسے بالکل بھی نہیں ہیں, میرے ڈاکٹروں کو الحمدللہ میں یہ بولتا ہوں, آپ مریض کی بیماری کو پہچانو, ان کی غریبی اور امیری کو مت پہچانو. کیونکہ ہم رزق دینے والا اللہ تعالیٰ ہے. رزق اس کے ہاتھ میں ہے, زندگی اس کے ہاتھ میں ہے, موت اس کے ہاتھ میں ہے, عزت اس کے ہاتھ میں ہے نہیں. کہ دنیا عزت دیں دے نہیں دیں دے, ہم نہ ایکسپیکٹیشن اللہ سے ہے. یہ دنیا گئی بھاڑ میں, ضرورت نہیں. اللہ خود بول رہا دنیا میں آنے والا یہ دھوکے کی جگہ ہے, مومن کے لیے یہ قید خانہ ہے. جب سے آپ کی خدمت کر رہا ہوں, یقین مانو قیدیج بن کے ہوں الحمدللہ. باہر خالی مریضوں سے ہی ملاقات, ایک مریض سے, دوسرا میرے گھر سے, اور کسی سے واسطہ نہیں ہے, اور تیسرا میری ٹیم سے جو جڑے ہوئے ہیں میرے ساتھ ایک کام میں الحمدللہ. دوسرے کتنے بھی بڑے مودی بھی فون کر رہے ہیں, ہم بیزی کا تم, آئی ڈونٹ نو, میرا نمبر ہی نہیں دیتا. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ آپ لوگوں سے گزارش ہے انشاءاللہ عمل کر کے شفا ہو جاؤ. تو جو بھی ابھی یہ عمل کیا کرنا ہے, جو بچی تکلیف میں ہے انشاءاللہ, جو بچی تکلیف میں ہے اس کے لیے عمل کیا کرنا, 1 گھنٹہ سورہ بقرہ گھر پہ بیٹھ کے فون پہ لگا کے سننا. دوسرا, بچی دودھ پی رہی کیا, تو وہ دودھ میں شفا ہے. اگرچہ دوائی میں یا علاج میں جو ہے دودھ پرہیز ہے, دودھ زہر ہے, تو ماں کا دودھ بچے کے لیے دوا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ ماں کا دودھ بچے کے لیے شفا ہے. یہ شفا کیسا ہوتا, جب یہ دوایا نہیں, یہ پھول پتے غذا ہے. سمجھ رہی ہیں؟ یہ جب اندر جائیں گے نا تو دودھ کے ذریعے سے شفا بن کے نکلیں گے باہر انشاءاللہ. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ جو بچی کا چمڑا پورا ڈیمیج ہوگا تو اس کے لیے شفا, ایک بیر کے پتے, دوسرا گلوئی کے پتے, 11 گلوئی کے پتے, 11 بیر کے پتے انشاءاللہ. 1 جگ پانی میں اچھا پکا لے کو, آدھا جگ کر لے کو, تھوڑا تھوڑا پلاؤ ان کو انشاءاللہ. یہ اندر جا کے دودھ کے ذریعے شفا بن کے نکل دے انشاءاللہ. پھر دیکھو انشاءاللہ, جو ڈاکٹر بولے نا علاج نہیں ہو رہا بول کے, آپ خود انشاءاللہ, ایک تو ایمان تازہ, آپ کو کوئی دوا نہیں ہے, یہ شفا ہے انشاءاللہ. آپ کا یقین مضبوط ہے, آپ کے پاس صحیح تعلیم ہے, صحیح علم ہے, اللہ کی مدد ہے, کافی ہے آپ کو. ڈاکٹروں کی بات سائیڈ میں, پہلے رسول کی بات. اللہ کے رسول فرما دیے کلونجی کے کالے بیج میں سوائے موت کے ہر بیماری کے لیے شفا. اب کیا کرو, 1 چٹکی کلونجی نبی کی سنت کو زندہ رکھنے کے لیے, 1 چٹکی کلونجی, 7 بیری کے پتے 1 جگ پانی میں اچھا پکا لو, میڈیم ہونے کے بعد نہانے کے پانی میں تھوڑا ڈال کے نہو. پھر لاسٹ میں جو بچ جاتا پانی اس سے جو ہے سر پہ رائٹ سائڈ لیفٹ سائڈ ڈالنا, خالی بکیٹ میں. وہ جو آپ کو بچتا نا وہ کوئی پودے کو ڈال دینا انشاءاللہ. ایک اللہ کی نعمت میں داخل شفا کے لیے, ایک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. کیونکہ اللہ اپنے بندے کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑیں گا, اور امت کے لیے بہت قربانیاں دے دی اللہ کے رسول.
माँ के गोद से खबर के गोद तक पूरे तरीके बता दिए. हम लोग लापरवाही करके जो है यहाँ तक पहुंच गए, लेकिन इल्म नहीं है. इल्म की कमी से ये बीमारियों में मुब्तला हो गए. जब इल्म मिल जाएगा ना इंशाअल्लाह कामयाब इंसान रहेंगे आप इंशाअल्लाह, है नहीं. और एक इंटरनल बता दिया और एक एक्सटर्नल बता दिया और एक सूरे बकरा का अमल, ये 3 अमल कर लियो इंशाअल्लाह, आपको अल्लाह की कसम खा के बोल रहा हूं दवाओं की जरूरत नहीं रहेगी, वैसा शिफा होंगी बच्ची को इंशाअल्लाह. हॉस्पिटल में लाखों के रुपए खर्च करे, हकीमा को हजारों के पैसे खिला दिए, अल्लाह खाली मुफ्त में पत्ते दे रहा है, ये पत्तों में आप इंशाअल्लाह शिफायाब हो सकते. अब दूसरा, औलाद नहीं हो रही, औलाद नहीं हो रही तो कुरान में अल्लाह क्या फरमाते हैं, हमने इंसान को मर्द के रीढ़ की हड्डी से, कमर के, और औरत के छाती की हड्डी से निकलने वाले पानी से पैदा किया. अब ये पानी वहां से नहीं निकलता जब जो है कुछ बुरा आमाल या फिर बदनजरी होके रहती. कोणते भी कोस कुछ रहता रहेंगे तुझे औलाद नहीं होना, बोल को किसे मालूम है नहीं. ये बदुआ कभी खाली नहीं जाती किसी की. ये बुरे अमल जो करते हैं अल्लाह के पकड़ से नहीं बचते. बदनजरी भी असर करती, ये चीजें असर करते. अल्लाह के रसूल खुद फरमाए मेरी उम्मत में से ज्यादा लोग बदनजरी से खबर को चले जाते बोल के. समझ रहे हैं आप मेरी बात. थोड़ा फेयर एंड लवली लगा लिया, कितना गोरा दिख रहा, देख नजर लग गई. दुबला हो गया इन्हें, बहुत नजर लग गई. मोटा हो गया इन्हें, नजर लग गई. मोटा हुआ तो हत्ती, दुबला रहा तो 1.5 फसली. बॉडी मुझ ले जा कहते, कुत्ते का मुंह बंद कर ले जा, ये इंसान का मुंह बंद करने होता नहीं. जिन्ना कोई सा पड़ को फूके तो भाग जाती, ये दलिंदरा को खकार को थूके तो भी नहीं जाते. ऐसा पोछ लेती और थूको कती, खकार को थूको मुंह पर पच बोल को क्यों पोछ लेती और थूको कती. ऐसे गलीज नस्ला है इन लोग, 1-2 को पैदा होकर नहीं रहते नो, इनकी वजह से इनके माँ बाप बदनाम है नहीं. ऐसे गलीज नस्लों के लिए अल्लाह ताला ने जो है अजाब रखा है, जो अल्लाह की बात को झुठलाते और अल्लाह के जो भी कुरान की बात और हदीस की बात आती इसे इनकार करते. ऐसे उनके लिए अल्लाह ने बहुत बड़ा अजाब रखा हुआ है. समझ रही हैं आप मेरी बात. तो अल्लाह क्या फरमाती है कुरान में, हमने इंसान को मर्द की रीढ़ की हड्डी और औरत के छाती की हड्डी निकलने वाले पानी से पैदा किया. अब वो पानी वहां से नहीं निकलता जब इनको बदनजरी होकर रहती. अब कुरान में क्या है इलाज, वत्तीनी वज़ैतून वतूरी सीनीन. अल्लाह जो जो चीजों का कुरान में जिक्र किया बेकार से नहीं जिक्र किया, उसका उसमें कुछ फायदा रख दिया, उसमें कुछ कामयाबी रख दिया उसके लिए जो सुनता और अमल करता. 50 ग्राम जैतून, 50 ग्राम कलौंजी का तेल, जैतून का तेल, कलौंजी का तेल इंशाअल्लाह ये ले लो. मर्द रीढ़ की हड्डी और पेशानी इंशाअल्लाह लगाना डेली, औरत को सोने से पहले, औरत पेशानी और छाती को इंशाअल्लाह. कौन सा तेल, जैतून और, सुन रही ना, सो गए क्या, नहीं ना, नींद है तो बोलो इंशाअल्लाह, मैं भी जरा सो. ओके ठीक है, बिकॉज मेरा काम है बोलना, आपका काम है अमल करना. दवा लियो नको लियो सेकेंडरी इंशाअल्लाह. समझ रही हैं आप मेरी बात. क्योंकि आप बड़ी मोहब्बतों से आते मेरे पास, क्योंकि शैताना रोकती जाना को कि वहां जा रही, इलाज सही होता है कि नहीं, कि क्या है, कि डाउट के ऊपर. डाउट का इलाज नहीं है, हर बीमारी का इलाज है, डाउट का इलाज नहीं है. यकीन सबसे ताकतवर चीज है. यकीन करने वालों को जिंदगी और मौत तो अल्लाह के हाथ में है. जिंदा रहे तो कई को घोर घोर को जीती. समझ रहे हैं आप मेरी बात. ओके, तो सूरह बकरा 1 घंटा फोन पे लगा के सुनना. दूसरा, बेर के पत्तों का इस्तेमाल बोलियाना में कैसा नहाना, समझ रहे ना. तीसरा, कलौंजी और जैतून का तेल इंशाअल्लाह. और 1-2 नुस्खे बोल देता हूं. औरत के लिए नुस्खा क्या है, एलोवेरा जब महावारी होती उस दिन नोट कर लो इंशाअल्लाह. ये चीजों में बहुत शिफा है अल्हम्दुलिल्लाह. लोग दवाओं से ज्यादा नुस्खों में शिफा हो के अल्हम्दुलिल्लाह दुआ देते. जो चीजें मैं बोलता हूँ और अमल करके शिफा होते. अमल करने से
ایمان اور تازہ ہوتا. مانا ہے ہم گنہگار ہیں, ہم لوگ گناہ کیے ہوئے ہیں. اللہ آدم علیہ السلام بھی اللہ کی نافرمانی کرے, شیطان بھی اللہ کی نافرمانی کرا, لیکن شیطان تکبر میں آ کے ایسا اینٹا انا کیا, لیکن آدم علیہ السلام توبہ کی دعا سیکھے اور توبہ کر لیے. اسی لیے اللہ اشرف المخلوقات, اتنی مخلوق پیدا کرا, لیکن پسند انسان کو زیادہ کرتا. کیوں؟ انسان کے اندر اپنے گناہ کر کے دل سے توبہ کرنے کی خاصیت کو اللہ بہت پسند کرتا. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ تو یہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہے. جب اللہ سے آپ رشتہ رکھیں گے انشاءاللہ, اللہ بولتی ہیں زمین سے لے کے آسمان تک کے گناہ لے کر آ, میں چاہا تو معاف کروں گا, بشرط اس میں شرک نہیں رہنا. تاگے تعویذہ نارل نیمبواں کڑے کسی اور کے سامنے سر جھکانا, کسی اور کو سجدہ کرنا, کسی اور سے مانگنا, اللہ کو یہ سخت ناراض کرنے والی عمل ہے. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ شرک سے بچتے ہوئے انشاءاللہ یہ چیزوں پہ عمل کرو انشاءاللہ. تو 3 دن مہاوری, صبح میں نہار پیٹ, عورت سن لو غور سے, صبح میں نہار پیٹ, ایک کیلا اور ایک جو ہے 4 انچ سے 6 انچ ایلو ویرا سائڈ میں کاٹ لو انشاءاللہ. اس کے بعد پوری چٹنی بنا لو, وہ کیلے کے ساتھ ملا کے کھا لو صبح نہار پیٹ انشاءاللہ. 3 دن کرنا, ایلو ویرا اور موز 3 دن کرنا. صبح میں ایک, شام میں ایک, ناریل کا پانی ایک ناریل کا پانی, صبح میں ایک, شام میں ایک. اور جو ہے کچھ ہیوی لفٹ نہیں کرنا, اور ٹریولنگ نہیں کرنا, اور گرم چیزیں نہیں کھانا, ٹھنڈی کی چیزیں کھانا, جیسا کہ جو ہے دال کھانا, نمک استعمال کر سکتے, لال مرچی استعمال کر سکتے, ہری مرچی نہیں لینا, ہری مرچی گرم ہوتی, لال مرچی ٹھنڈی ہوتی, پیاز استعمال کر سکتے, نارنگی استعمال کر سکتے, کھیرا استعمال کر سکتے, دودھ استعمال کر سکتے, چھانچ استعمال کر سکتے. دہی نہیں لینا, دہی گرم ہوتا, دہی نہیں لینا. چھانچ استعمال کر سکتے, اور راگی استعمال کر سکتے. گیہوں نہیں لینا, گیہوں گرم ہوتا, راگی ٹھنڈا. راگی لے سکتے, راگی کا ہٹ, راگی کا جو ہے میدا کا کچھ, یہ راگی کا جو ہے حلوہ, ایسا کچھ بھی گیدا بنانے کا. یہ آپ کا کھان پان, گوشت نہیں کھانا, گوشت سے پرہیز کرنا, گرم چیز کالی مرچی, ادرک, لہسن, یہ ساری چیزیں پرہیز کرنا. اب میں جتنا بولا صرف اتنا کھانا. انشاءاللہ 1 مہینے میں عمل رک جاتا انشاءاللہ. اتنا ہی کافی ہے. اولاد نہیں ہو رہی سوچتے کتنے تانے بھی دیتے, دیکھو ہے نہیں, ان کو خالی منہ ہونا بس بولنے کے واسطے, مشورہ دینے سوجے نہیں آتی, ساتھ دینے کوئی بھی نہیں آتے ہے نہیں, منہ کھولنے کو آ جاتے نا بولتے, اور اس کے ہاتھ سے کام بھی نہیں کرانا کہتے. کیسے نالائق خان کا دور ہے, دیکھو اس کے ہاتھ میں نہیں دینا اچھا کام, اس کے ہاتھ میں بے اولاد ہے نہیں. تو یہ لوگ ان پڑھا ہیں, جاہلا ہیں, جو ہے صحیح اور غلط کی پہچان نہیں رہتی ان کو. یہ غلط چیز ہے, ایسا نہیں کرنا. اللہ اور ان کا ہے, وہ ان کو اللہ کیا ہے یہ کرتا, آپ کون ہوتے بولنے والے. سمجھ رہے ہیں آپ پہلی بات؟ تو ایلو ویرا کا کورس کر لیے, اس کے بعد گرم چیزوں سے پرہیز کر لیے, یہ چیزیں کنٹینیو کرنا انشاءاللہ. اب آئی مرد کی باری. اب مرد کے اندر کمزوری ہے, اریکشن کا ایشو ہے, پری میچور ایجیکولیشن ہے, اور جو ہے اریکٹل ڈسفنکشن ہے, اسپم کاؤنٹ کم ہے, موٹیلٹی کم ہے. 2 چیزیں انشاءاللہ بہت فائدہ دیں گے انشاءاللہ. ایک ہرڑ, دوسرا جو ہے سیگے کی بھاجی رہتی, دیکھو اس کے بیچ سیگے کی پھلی, لمبی پھلی رہتی, دیکھو کیا بولتے اس کو, سوجے کی پھلی, مونگے کی پھلی, لمبی پھلی آتی ہے, ڈرم سٹک بولتے, اس کا بیج, اور ایک ہرڑ بول کے آپ بولے تو دوا سچ میں دیتے. یہ ہرڑ کا پاؤڈر اور یہ بینز کا پاؤڈر, ڈرم سٹک سیڈز بول کے آپ آن لائن بھی سرچ کر لے سکتے. 2 بھی پاؤڈر 50-50 گرام لے لو انشاءاللہ. یہ آپ کے نسوں میں طاقت دیتے, آپ کو اریکشن کے لیے, پری ایجیکولیشن کے لیے, اور جو ہے آپ کو کاؤنٹنگ کے لیے, اور جو ہے موٹیلٹی کے لیے, ساری چیزوں میں انشاءاللہ فائدہ مند ہے, قدرتی چیز ہے انشاءاللہ. یہ پاؤڈر 50-50 گرام لے لو انشاءاللہ. 1 چمچہ گائیں کا دودھ صبح میں کچا, 1 گلاس دودھ, 1 چمچہ پاؤڈر انشاءاللہ ملا کے پی لو. دیکھو انشاءاللہ اس سے بہت زبردست آپ کو فائدہ ہوگا گا انشاءاللہ. اور ایک نسخہ نوٹ ڈاؤن کر لو, 1 گلاس دودھ, اس میں 1 چمچہ دہی, اور جو ہے 1 یعنی تو 2 کیلے انشاءاللہ. یہ
یہ نہار پیٹ، اس کے بعد ناشتہ، اس کے بعد یہ موز، کیلا، دودھ اور گھی انشاءاللہ. یہ دو نسخے انشاءاللہ آپ کے لیے بہت بہترین اثر کریں گے انشاءاللہ. اور دن میں ایک بار کبھی بھی ہو سکے تو کچی پیاز، سفید اجلی ایک کچی پیاز پوری چبا کے کھاؤ انشاءاللہ. اس سے بھی جو ہے طاقت آتی ہے آپ کو بہت زبردست انشاءاللہ. آپ کے کیڑوں کی کوانٹیٹی کوالٹی سب بڑھ جاتی انشاءاللہ. انشاءاللہ اتنا عمل کر لیو فائدے میں رہیں گے انشاءاللہ. آپ کو دواؤں کی بھی ضرورت نہیں، حکیموں کے پاس جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ. کہیں بھی جاؤ، جب یہ بھی آپ کو اثر نہیں کر رہا، میرے پاس آ رہی، بہت مشکل سے ایڈریس نکال کے آ رہی، عمل کرو انشاءاللہ. عمل کرتے ہوئے فالو کرو انشاءاللہ. اور کچھ جڑی بوٹیاں جو جنگلوں میں جا کے آپ کے آنکھوں کے سامنے جتنے ہیں اور جتنا پنساری پہ ملتا بتا دے رہا ہوں، جو چیزیں آپ کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے مشکل ہو رہے ہیں، الحمدللہ آپ کو بتا کے آپ کو سکھا کے دیتے ہیں. آپ پہ چیزیں سیکھنے کے مقصد سے ہو انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. ٹھیک ہے. ہر مہینہ 1 سے 5 تاریخ تک گلبرگہ، اپوزٹ پانی کی ٹنکی، شور گنبز رنگ روڈ انشاءاللہ. 7 سے 11 تاریخ تک جو ہے حیدرآباد میں جل پلی، ارہم انڈسٹری، عدنان کالونی انشاءاللہ. اور جو ہے 14 15 16 تاریخ کو بنگلور میں کمبی پور، انچے پڑیا، فیض لیاؤٹ. دیکھیے یہ بھی ایک روحانی مسئلہ ہے کڈنی کا. ابھی جو بھی میں بول رہا وہ سن کے عمل کرنا. دیکھو الحمدللہ اچھے خاصے تھے، جب سے ڈیالسس شروع ہوا چہرے کا پورا رنگ بدل گیا ان کا. ڈیالسس چالو ہوا نا، اس سے پہلے تھا کیا یہ پورے چالو ہوئے 2 سال سے پورا بلیک ہونا شروع ہو گیا، پورا بلیک ہونا شروع ہو گیا. کہاں سے ہیں آپ؟ یہاں حیدرآباد سے پٹن چور. آپ آ جاؤ، ایک دو الفاظ آپ بھی بول. ہاں چلو اچھی بات ہے. اللہ حافظ. اللہ بولو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے ہیں آپ؟ میں کریم نگر سے ہوں. جی جی جی. یہ کیا مسئلہ تھا ماما؟ سسرے ہاں سسرے میں کینسر کا پرابلم تھا، زبان کا کینسر تھا. فرسٹ وزٹ میں کھانا کھانے بھی نہیں آ رہا تھا. دوا لے جانے کے بعد 2-3 دن کے بعد کھانا کھانا آسان ہوا. ایسے 5th وزٹ ہے یہ. الحمدللہ پورا رپورٹ نارمل ہے، کیور ہو گیا پورا. الحمدللہ پورا کیور ہو گیا. اور وہ اولاد کا جو بتا رہے تھے وہ ہمارے سالے صاحب کو 8-9 سال ہو گیا تھا جی. ایک بار آ کے دوا لے گیا، ایک ہی بار لے گیا پھر نہیں آیا. تو اس کے بعد ان کو 2-3 مہینے میں پریگنٹ ہوئے. اچھا ایک ہی بار کی دوا میں ایک ہی بار کنسیو ہو گئے. ہاں 2-3 مہینے لگے ایک دم دوا ایک دم لے کر گئے تھے. لے گئے تھے. اوکے اوکے ماشاء اللہ. اب کیا بیٹی ہے بیٹا ہے ان کو؟ بیٹا ہے. بیٹا ہے جی. ماشاء اللہ. ٹھیک ہے جی. ان کے لیے بھی میں ایک نسخہ بولتا ہوں، نوٹ ڈاؤن کر لو انشاءاللہ. منہ کی کینسر یا منہ کے چھالے، یہ منہ کے چھالے، یہ منہ کا کینسر. یہ کینسر اب بولے سو ہے، پہلے کینسر نہیں تھا. سمجھ میں آ رہا؟ اب ایسو ہے یہ بیماری کے نامہ. کچھ تو بھی یہ کرنا نا بھائی، پیٹ کے واسطے، یعنی پیٹ کے واسطے، گھر کے واسطے، بنگلے کے واسطے، سارے چیزوں کے لیے کرنا پڑتا نا. تو اسی لیے نام دینا پڑتا کینسر بالکل. یعنی تو اس وجہ سے اس کا علاج یوزولی دیکھو میں بولا کینسر کے سیلز یہ پیدا نہیں ہوئے، اس کو بھیجا گیا ہے. ڈائریکٹ آگے کو تو آپ کیس کرتا ہوتی نا ان کے اوپر، ڈیفیمیشن کیس. یعنی کورٹ بھی بہت اسٹرانگ ہے ماشاءاللہ. اس وجہ سے نہیں تو جینا حرام کر دیتے تھے. یعنی اللہ جب تک ساتھ ہے انشاءاللہ کورٹ کے اوپر بھی، یعنی جب تک اللہ ساتھ ہے کافی ہے. اللہ کافی ہے میرے لیے الحمدللہ. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ تو منہ کے چھالے، پیٹ میں چھالے، منہ کے اندر چھالا ہوا تو منہ کا کینسر کر کو بولتے ہیں. اگر لیور کے اوپر چھالا آیا تو لیور کینسر کارسینوما کہتے ہیں. اگر جو ہے انکھی کے اندر آ گیا چھالا تو آئی کارسینوما کہتے ہیں. لنگس میں آ گیا تو لنگس کا بولتے ہیں، لنگس کارسینوما کہتے ہیں. یعنی اس کے بعد بونس میں آیا تو بونس کارسینوما کہتے ہیں. بلڈ میں آیا تو بلڈ کارسینوما کہتے ہیں. یعنی تو یہ جہاں جہاں پہ چھالا ہوتا وہاں وہاں کینسر کر بولتے ہیں. اب یہ چھالا آنے کا مین ریزن کیا ہے؟ ایک تو میں بولا روحانی، یعنی اتنے خطرناک سیلز جو آپ کا جینا حرام کر دے رہی. اب یہ روحانی سے تو ہوتا نا، آپ کی نیند خراب، آپ کی عبادت خراب، آپ کا لائف اسٹائل خراب، آپ کا جینا مشکل، آپ کا کھانا مشکل، آپ کا سونا مشکل، آپ کا بولنا مشکل. سمجھ رہی ہیں آپ میری بات؟
یہ ایک روحانی ہوا. دوسرا معدے کی گرمی. آپ کے معدے کی گرمی کی وجہ سے چھالے ہوتے ہیں. آپ 1-2 دن نیند نکو کرو سفر میں وغیرہ, چھالے ہو جاتے ہیں. آپ آبزرو کرو, جب تک آپ کی نیند نہیں ہوتی چھالے کم ہرگز نہیں ہوتے. آپ کیا کرتے, وہ چھالے کو اخلاق کو کینسر کا دہی آپ سوچ کے اور نیند غائب آپ کی, یعنی تو ڈر کو نکالو انشاءاللہ. یہ چھالے کو کم کرنے کے لیے مونگ کی دال بہت بہترین ہے. یہ مونگ کی دال کہاں ملتی گھر کو پوچھیں گے آپ, یہ دکان میں ملتی. یعنی تو 1 مٹھی مونگ کی دال, 15 پودینے کے پتے, 1 چٹکی سیندا نمک. گھر میں نمک کو بدل ڈالو, سیندا نمک استعمال کرو. شکر کو بدل ڈالو, گڑ استعمال کرو. اور تیل کو بدل ڈالو, زیتون کا تیل استعمال کرو. یہ 3 چیزیں بدل ڈالو انشاءاللہ گھر میں. 3 چیزیں ہمیشہ ہیلتھی لائف جیں گے. آپ کی معدہ کبھی خراب نہیں ہوگا, آپ کو ایسیڈیٹی کبھی نہیں ہوگی, آپ کو بیماری ہرگز نہیں ہوگی. یہ حکیم ڈاکٹر نہیں, آپ خود بولنا کسی کا گھر اگر بچانا چاہ رہی تو محنت کرے. مرغا انڈا کھایا فقیر, گھٹ مٹ جاتا ہاسپٹل کو. گھر کو مردہ ہو کو آتا, نہیں تو خرچدار ہو کو خبر کو چلے آتا. کہاں سے کمایا کہاں خرچ کریا کرتا, کمایا ہاسپٹل میں خرچ کریا کرتا. بولتا اللہ پتے میں شفا رکھا, وہاں کی گیا. یقین نہیں تھا مجھے تیرے اوپر, مرے کے بعد معلوم ہو رہا کرتا. اور ایک بار بیچ کرتا, ایگزام ختم ہوگا کرتا. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ یعنی تو بلی کے بکرے نکو بنو, بیٹھ کے عمل کر لو. علاج آسان کیا اللہ. سمجھ رہی؟ 1 مٹھی کون سی دال؟ مونگ کی دال. ابھی بھی تھوڑے چھالے ہیں, یہ پورے کم ہو جانا انشاءاللہ. آپ کو کھانا چلنا آپ کا. 1 مٹھی مونگ کی دال اور جو ہے 12 سے 15 پودینے کے پتے, 1 چٹکی سیندا نمک. رات کو پانی میں بھگنے ڈالو, صبح اٹھ کے اچھا باریک چبا کے کھانا ہے. اور شیشم کے پتوں کا پانی, شیشم کے پتوں کا استعمال نہانے کے لیے اور کھانے کے لیے. بیر کے پتوں کا استعمال نہانے کے لیے. سمجھ رہی؟ شیشم کے پتوں کا استعمال کھانے کے لیے. بیر کے پتے 3 شیشم کے پتوں میں ملا کے کھا سکتے, نو پرابلم. پکا کے کاڑھا بنا کے پی سکتے انشاءاللہ. یہ ایک صحیح طریقہ ہے, یہ کر لیے نماز کی پابندی کے ساتھ. نماز کی پابندی کے ساتھ بہانہ نہیں چلتا. میں سفر میں تھا نہیں ہوا, مجھے موشن آ رہا تھا نہیں ہوا, ناپاکی ہو گئی. بیماری کی حالت میں ہیں, سر نہیں جھکیں گے تو مشکل ہے. کسے معلوم سفر میں تمہاری موت مقرر تھی ہوں گی. اب سفر میں سجدے میں تھے ہوں گے, اللہ سے ملاقات کر رہے تھے ہوں گے, موت کا فرشتہ آ گیا. نماز کے ٹائم پہ آپ کی موت تھی ہوں گی. ہم چاہتے نا اللہ ہم نا حق کی موت دے, ایمان کی موت دے, ایمان پہ خاتمہ ہو, سجدے میں ہو. ہماری خواہش ہے نا سجدے کی موت, عمرے میں اللہ سے ملاقات کی موت. ایسی موت مانگتے نا ہم, یعنی ہم گنہگار بندوں کو ایک خواہش ہے ایسی موت مرنا, تو ہم ایسے اعمال بھی کرنا انشاءاللہ. نماز سب سے بڑا عمل. نماز آپ کو ہر برائی سے بچا لیتا ہے انشاءاللہ. صاف ہو جاتے ہیں انشاءاللہ. نماز کی پابندی سخت ضروری ہے. جتنا بھی بیزی ہو, جتنا بھی کام ہو, انشاءاللہ رکا دو نماز, رک جاؤ نماز. گھر میں ایک رجسٹر بناؤ. اگر کمپنی ہے تو آپ کی کمپنی میں ایک رجسٹرڈ بناؤ. نہیں کمپنی میں آپ خود کام کر رہی, جہاں اگر نماز کی وہاں پہ آپ چھوڑ دو وہ کام, دوسرے جگہ نکلو. آپ رزق دینے والا اللہ تعالیٰ ہے. کہاں بھی بیٹھو, آپ پہاڑ پہ بھی بیٹھو, آپ جو ہے جل پلی میں بیٹھو, آپ کاٹے دان میں بیٹھو, اللہ رزق بھی جانے والا ہے, دنیا والے نہیں. نماز چھوڑ کے آپ کیا کریں گے بھائی؟ سمجھ رہی ہیں آپ میری بات؟ اللہ برکت تب دیں گا جب آپ نماز کے ساتھ انشاءاللہ اللہ سے مدد طلب کریں گے. نماز اور صبر, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. نماز کے ساتھ صبر کے ساتھ کام لو. اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہمیشہ رہتا, اور یہ بہت مشکل کام ہے ان لوگوں کے لیے. یہ ان لوگوں کے لیے آسان ہے جن کا رشتہ اللہ سے مضبوط ہے, اللہ سے ملاقات کا ٹائم ہے. تو انشاءاللہ یہ چیزوں کے اوپر غور و فکر کرنا, عمل کرنا انشاءاللہ. اب نماز نہیں پڑھتے, میں پتیج کھاتا ہوں, میں پلوتیج کھاتا ہوں, بولے تو اللہ کی مرضی, چاہے تو دیتا, نہیں تو نہیں. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ انشاءاللہ اگر وہ حال میں موت ہوگی, بس اتنا ہمارے دماغ میں رہنا کہ اللہ ہم سے راضی ہو جانا اور ہم دوزخ سے بچ جانا. یہ ایک ہمارا مقصد اور یہ ایک ہی ہماری کامیابی رہنا کہ ہم دوزخ سے بچ کے اللہ کی بنائی ہوئی جنت میں ہم داخل ہونا, اللہ ہم سے راضی ہو جانا. بس ایک ہی ہماری منزل ہے, یہ ایک ہی ہماری کامیابی ہے انشاءاللہ. جو باقی کے امن, جو شفا ہے, عزت ہے, پیسہ ہے, صحت ہے, دولت ہے, یہ سب بائی ون گیٹ ون فری کے جیسا آٹومیٹیکلی مل جاتا آپ کو انشاءاللہ.
اسے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. سمجھ میں آ رہا؟ اللہ آپ کو اچھی بڑی کار میں بٹھیں گے, اچھا سکون سے راجا کے جیسا رکھیں گے, رانی کے جیسا رکھیں گے, وہ بات سیکنڈری. پہلے کامیابی جو ہے ایمان, ایمان کی دولت سب سے بڑی دولت ہے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملاقات ہوں گی انشاءاللہ 18 تاریخ کو جو ہے انشاءاللہ کڑپا میں, انشاءاللہ ونایکا فنکشن ہال جو ہے ونایکا نگر عظمت فنکشن ہال پہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.